ईरान और इसराइल के बीच जंग का डे 4 रात भर आखिरकार क्या क्या हुआ और सुबह तक क्या हो रहा है। तेहरान में धमाके हो रहे हैं, टेल अवीव में सायरन्स बज रहे हैं। ईरान ने दिया है सबसे बड़े मिसाइल हमले का सिग्नल और तेहरान की फिजा एक बार फिर गूंज उठी है धमाकों से। शिद्दत भरे धमाकों ने राजधानी को हिलाकर रख दिया है। पूरी अपडेट्स देने जा रहा हूं, जरा गौर से सुनिएगा और तस्वीरें भी होंगी। इसराइली फौज के एक नए वार में ईरानी स्टेट टेलीविजन का स्टूडियो तबाह हो गया। दोस्तों शुरू का ये वीडियो देखकर आप समझ गए होंगे आज का मेरा ये वीडियो कैसा होने वाला है। दोस्तों आपको तो ये बात अच्छे से पता ही होगी, ईरान और इजराइल के बीच बहुत भयानक वाली जंग चल रही है। ईरान लगातार इजराइल के ऊपर हमले कर रहा है। इजराइल को अभी तक बहुत बड़ा नुकसान हो चुका है और इजराइल ने ईरान के ऊपर भी कई जगह हमले किए हैं। लेकिन अब जो खबर आ रही है वो ये है कि ईरान ने इजराइल की बहुत खुफिया एजेंसी जिसके ऊपर हमला किया है, जिसकी वजह से उसकी इमारत उड़ चुकी है, बहुत बड़ा नुकसान हो चुका है और बहुत ज़्यादा डरे हुए हैं इजराइल के लोग, क्योंकि ईरान लगातार बड़ी बड़ी मिसाइलों से हमले कर रहा है। दोस्तों अभी मैं आपको जो वीडियो दिखाऊंगा उस वीडियो में आपको सारी हकीकत और पूरी डिटेल के साथ जानकारी मिलेगी। मगर दोस्तों ये वीडियो दिखाने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है, आज का मेरा ये वीडियो पूरा एंड तक ज़रूर देखना और अगर आप मेरे चैनल पर नहीं आए हो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, साथ में इस वीडियो को ज़्यादा लोगों में शेयर ज़रूर करना। चलिए दोस्तों पहले आप ये वीडियो देखिए, फिर आकर मैं आपसे बात करता हूँ। ईरान और इसराइल के बीच जंग का डे 4 रात भर आखिरकार क्या क्या हुआ और सुबह तक क्या हो रहा है। तेहरान में धमाके हो रहे हैं, टेल अवीव में सायरन्स बज रहे हैं। ईरान ने दिया है सबसे बड़े मिसाइल हमले का सिग्नल और तेहरान की फिजा एक बार फिर गूंज उठी है धमाकों से। शिद्दत भरे धमाकों ने राजधानी को हिलाकर रख दिया है। पूरी अपडेट्स देने जा रहा हूं, जरा गौर से सुनिएगा और तस्वीरें भी होंगी। इसराइली फौज के एक नए वार में ईरानी स्टेट टेलीविजन का स्टूडियो तबाह हो गया। ये रात हमने आपको दिखाया और अब ईरान कह रहा है कि वो इस्राएली ज़मीन पर तारीख का, हिस्ट्री का सबसे बड़ा और सबसे इंटेंस मिसाइल हमला करने जा रहा है। ये बाकायदा बयान है ईरान की तरफ से सबसे बड़े हमले का। इसी बीच टेल अवीव में एयर रेड सायरन्स रात भर बजते रहे। लोग फिर से बॉम्ब शेल्टर्स में घुस गए और हवा में ना रुकने वाले जंग की बू मंडरा रही है। इस्राएली प्राइम मिनिस्टर बेंजामिन नेतन्याहू ने इस सब के बीच एक और झुंझला देने वाला बयान दिया है। उसने कहा कि अगर हम आयतुल्लाह अली खामेनेई को मार दें, यानी उनका कत्ल कर दें, तो जंग रुक जाएगी, बढ़ेगी नहीं। मतलब वही नेतन्याहू ने दोहराया है जो परसों कहा था कि हम आयतुल्लाह खामेनेई को कत्ल करने के बारे में किसी भी प्लान को मुस्तरद नहीं कर रहे, ये प्लान पाइपलाइन में है। यानी इसराइल अब खुला कत्ल करने की धमकी दे रहा है और इसे सुलह का रास्ता भी बता रहा है। दूसरी तरफ अमेरिका के प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने भी अपने सोशल मीडिया साइट ट्रुथ सोशल पर एक नया हंगामा खड़ा कर दिया है। उन्होंने अपनी पोस्ट में लिखा, तेहरान के तमाम लोग शहर छोड़ दें। अमेरिका का प्रेसिडेंट ईरानियों से तेहरान छोड़ने को कह रहा है। उन्होंने कहा कि ईरान के पास न्यूक्लियर वेपन नहीं हो सकता। बताइए, यानी अब एक तरफ से मिसाइल्स, दूसरी तरफ से न्यूक्स का हवाला और बीच में फंसा है पूरा वेस्ट एशिया। ईरान के अफसरान कह रहे हैं कि अब हमला सिर्फ जवाब नहीं, एक मिसाल होगा और दुनिया सांस रोक के देख रही है क्या आने वाली सुबह, क्या आने वाला दिन एक और जंग का नया पहलू लेकर आएगा। क्या नेतन्याहू की जिद्दी इरादे और ट्रंप के स्टेट्समेंट, यानी उनके बयानात, रीजन को न्यूक्लियर जंग की तरफ धकेल रहे हैं? ये सवाल अब हर हेडलाइन का हिस्सा बन चुका है और यही आज की सबसे बड़ी अपडेट्स हैं। मेरे बोलने के साथ जो आपने तस्वीरें देखी वो रात से सुबह तक चले हमलों की ताज़ा तस्वीरें हैं। अब जो तफसील देने जा रहा हूँ ज़रा उसे और ध्यान से सुनिएगा। अब ईरानी न्यूज़पेपर इरना में रात छपी एक खबर देखिए जो ये बताती है कि कल रात से जब ईरान ने मिसाइल्स दागनी शुरू की तब से ऐसा लग रहा है अब तक कि ईरान ने आयरन डोम को हैक कर लिया है और ये हमले ईरान के अब भी जारी हैं। लग रहा है कि आयरन डोम जो इसराइल की ताकत हुआ करता था हमले रोकने की, वो फुस हो गया है, इंटरसेप्शन नहीं कर पा रहा है, वो रोक ही नहीं पा रहा और चल भी नहीं चल रहा है तो वहीं आकर मिसाइल कर रही है। और आईडीएफ के सिस्टम में भी शायद ईरानी हैकर्स ने सेंधमारी कर दी है। रिपोर्ट सवाल करती है कि क्या इस्राएली आयरन डोम फेल हो गया है
اس کی ہیڈ لائن میں بھی آپ دیکھ رہے ہیں. اب پوری خبر سنیے, یہ دلچسپ ہے. ایران کی آرمڈ فورسز نے ایک اور نیا میزائل حملہ شروع کر دیا ہے. اسرائیلی آکوپائڈ ٹیریٹریز کے اندر گہرائی تک مار کر رہی ہیں ایرانی میزائلیں, جس نے دوسری طرف کی نیند اڑا کر رکھ دی ہے. اسرائیلیوں کی زندگی اب شیلٹرز میں گزر رہی ہے. 16 جون کی دیر رات سے ہی ایران نے پہلے ڈرونز بھیجے, پھر آج منگل کی صبح تک پاورفل بیلسٹک میزائلز داغ دیے. جب میں یہ خبر پڑھ رہا ہوں 9 بجے تک, تب بھی یہی حال تھا. چوتھے دن پوری اسرائیلی پبلک پھر سے انڈر گراؤنڈ بام شیلٹرز میں گھس گئی. اتنا لکھتا ہے کہ لیکن اس بار ایک اور حیرت انگیز ٹوسٹ ہوا. رپورٹس کے مطابق اسرائیلی آئرن ڈوم سسٹم ہیک ہو گیا اور کنفیوژن کے مارے اسرائیلی میزائلز خود اپنی ہی لوکیشنز پر گرنے لگیں. اس کی تصویریں دکھا کر دعویٰ کیا گیا کہ یہ لوکیشن اسرائیلی ہے اور آئرن ڈوم اپنی میزائل, اور باقاعدہ دکھا ہے وہ میزائل گر رہی ہیں, انٹرسیپٹرز گر رہے ہیں. فیل ہو گیا آئرن ڈوم, یہ کہا جا رہا ہے دنیا بھر میں. سائبر اٹیک نے اسرائیل کا ایئر ڈیفنس سسٹم اب مذاق بنا کر رکھ دیا ہے. یہ سب کچھ ارنا لکھ رہا ہے. اس نے لکھا ہے کہ سیل فون فوٹیجز سب بتا رہی ہیں سچ کیا ہے. ایرانی میزائلوں نے اسرائیلی ایئر سپیس سے بنا کسی رکاوٹ کے گزرنا جاری رکھا ہے, اور زمین پر وہ ٹارگٹ بھی کر رہی ہیں بنا کسی انٹرسیپشن کے, کیونکہ پوچھ ہی نہیں رہا ہے آئرن ڈوم کہ تم لوگ کون ہو, کہاں سے آئے ہو, چپ ہے. اوپر سے ایک اور سائبر ہٹ بھی ہونے کا دعویٰ کیا گیا ہے اسی خبر میں کہ اسرائیل کے نیشنل سائبر ڈائریکٹریٹ نے کہا ہے کہ کسی نے اسرائیلی ملٹری یونٹ کے نام پر سیولینز کو جھوٹی وارننگ میسج بھیجے. یہ بھی ہم نے بھی خبر پڑھی خود اسرائیلی اخباروں میں. ان میسیجز میں کہا گیا کہ وہ بام شیلٹرز میں نہ جائیں. سوچئے, اسرائیلی فورسز کی طرف سے اسرائیلیوں کو میسج گئے, لیکن وہ میسج کسی نے ہیک کر کے بھیجے تھے. یہ بھی ایک سائبر اٹیک کا حصہ تھا, ایک سائیکولوجیکل وار کا نیا پہلو تھا, جہاں اسرائیل صرف میزائل سے نہیں ٹیکنالوجی اور انفارمیشن کی بیٹل فیلڈ میں بھی پیچھے ہوتا نظر آ رہا ہے. ورنہ سوچئے, IDF کی طرف سے لوگوں کو میسج جا رہے ہیں اسرائیلیوں کو کہ شیلٹرز میں مت جاؤ, یعنی وہ باہر کھلے میں رہیں, اور میزائلیں آ رہی ہیں. نیتن یاہو کے لیے یہ جنگ صرف ایک جنگ نہیں, ایک ڈیجیٹل ڈیفیٹ کا بھی علام بن چکی ہے. اور دنیا پوچھ رہی ہے کہ کیا اسرائیل کے ڈیفنس سسٹم نے اب ہاتھ کھڑے کر دیے ہیں. اب کچھ تصویریں دیکھ لیے. شیوے نے صبح تصویر دی ہے. A circulating video shows the moment Iranian missiles were launched towards the Zionist entity. اور پورے سوشل میڈیا پر صبح سے یہ ویڈیو ہے کہ ایک میزائل, مطلب رات تو چھتے کا چھتا اڑا ہے, لیکن ایک میزائل کی آپ تصویر دیکھیے, یہ سیدھی بالکل اڑ رہی ہے, اور پھر صبح کے اجالے کے ہوتے وقت بھی اسرائیل پر یہ حملے جاری تھے. یاد رکھیے, ہمارے ان کے بیچ وقت کا فاصلہ ہے, اور ہمارے ہاں سورج چڑھ رہا ہے, وہاں صبح جب ہوئی تھی تو آپ دیکھیے کہ کیا نظارہ ہوا. یہ 17 جون کی صبح کا نظارہ ہے, اور اب دیکھیے وہ آئرن ڈوم فیل ہونے کا جو نظارہ ہے وہ یہ ہے. کچھ نیوز نیٹ ورک جو فلسطین کا ہے, انہوں نے بھی لکھا ہے کہ آئرن ڈوم فیل ہو گیا, ایران کی میزائل کو انٹرسیپٹ نہیں کر پایا. اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ انٹرسیپٹر میزائل خود تیل ابیب میں ہی آ کر گر گئی. دشمن پر گرنا تھا, لیکن اپنے ہی لوگوں کو دشمن سمجھ لیا گیا. یہ آپ جو دیکھ رہے ہیں یہ ان کی میزائل ہے, اسرائیل کی ہی, اور وہیں گر گئی. اب ایران کے ایئر ڈیفنس نے جو ایئر کرافٹ تھے اور جو ڈرونز تھے اسرائیل کے, اسے انٹرسیپٹ کرنے کا دعویٰ کیا ہے. اور اس کی تصویریں یہ ہیں کہ یہ جو آسمان میں بلنک کر رہے ہیں روشنیاں, یہ جا رہے ہیں انٹرسیپٹرز ایران کے ایئر ڈیفنس سسٹمز کے, اور ڈرونز مار کر گرا رہے ہیں اسرائیل کے. ایک اور فائٹر جیٹ مار گرانے کا دعویٰ کیا گیا ہے ایران کی طرف سے اسرائیل کا, لیکن اس کی ابھی کوئی تصویر نہیں آئی. لہٰذا میں اس خبر کو دعوے کے ساتھ ہی, دیکھیے دعویٰ جب آپ کہتے ہیں تو آپ بھی بچ جاتے ہیں, کیونکہ ہم نہیں کہہ رہے ہیں, یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے, اور خبریں دعوے کے حساب سے بہت چلتی, اور جنگ کے دوران تو ہوتی ہی ہیں. یہ تیل ابیب میں جب صبح ہونے کو تھی قریب, تو یہ وہاں سائرن بج رہے تھے, اور یہ بتایا جا رہا ہے یہ 5 بجے کا نظارہ ہے, اور یہ سائرن بج رہے ہیں. ذرا سنیے, یہ زندگی ہو گئی ہے اسرائیل کی اور اسرائیلیوں کی کہ ہر وقت سائرنز بجتے رہتے ہیں. اور ایران کے ڈیفنس سسٹم نے کیسے ایک بار اور جو ہے وہ انٹرسیپٹ کیا ہے اسرائیل کے ایئر کرافٹ یا ڈرونز کو, اس کا آپ نظارہ دیکھیے ذرا. یہ ایک اور کچھ نیوز نے دیا ہے, اور یہ نیچے سے جو آ رہے ہیں نا, یہ انٹرسیپٹرز آ رہے ہیں ایران کے ایئر ڈیفنس سسٹم کے. اٹ مینس کہ ایران کا ایئر ڈیفنس سسٹم اب ذرا ایکٹیو ہے. خامنئی
.ir یہ خامنئی صاحب کا ایکس ہینڈل ہے جو ایران سے ہینڈل ہوتا ہے. اس میں لکھا گیا ہے کہ اللہ کی طرف سے مدد آئے گی اور ہماری جیت پکی ہے. اللہ کی طرف سے مدد اور فتح بہت جلد آنے والی ہے، اور قرآن کی آیت سے یہ جو ہے وہ لیا گیا ہے ایک حصہ، اور اس کے ذریعے بتایا گیا ہے کہ جلد ہی، اور لکھا بھی گیا ہے کہ اللہ نے چاہا تو جلد ہی زائنی حکومت پر ہم فتح حاصل کریں گے. اور ایران بھی بڑے بلو دے رہا ہے، اور دعوے بھی یہی ہیں کہ اسرائیل کا گھمنڈ اس بار چور چور ہو جائے گا. دوستو دیکھا آپ نے یہ ویڈیو، مجھے پوری امید ہے یہ ویڈیو دیکھ کر آپ کو اسرائیل اور ایران کی جنگ کے بارے میں ڈیٹیل کے ساتھ جانکاری ملی ہوگی. دوستو آپ کی کیا رائے ہے اس ویڈیو کے بارے میں مجھے کمنٹ باکس میں آ کر کمنٹ کر کے ضرور بتانا. دوستو آج کے ویڈیو میں بس اتنا ہی، میں پھر ملوں گا ایسی ہی دوسری ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ.